الرحمن الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم من تراب وقال الحق سبحانه وتعالى خلق الإنسان من صلصال كالفخار. لائق التكريم سامعين مكرم، اللہ رب العزت ہم سب کے خالق و مالک ہیں، مالک الملک نے سیدنا آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو تین قسم کی مٹیوں سے پیدا کیا. خلق آدم من ثلاث تربات، سوداء وبيضاء وحمراء. اللہ تعالیٰ نے کالی مٹی سے، سفید مٹی سے اور سرخ مٹی سے سیدنا آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو پیدا فرمایا. اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں، اور یہ دونوں روایتیں صحیح الجامع کے اندر ہیں، خلقت الملائكة من نور، فرشتوں کو اللہ نے نور سے پیدا کیا. وخلقت الجان من مارج من نار، اور جنوں کو اللہ تعالی نے آگ کے شعلے سے پیدا کیا. وخلق آدم مما وصف لكم، اور سیدنا آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے اس چیز سے پیدا کیا جس کا وصف بیان کیا گیا ہے، مٹی سے پیدا کیا. من سلالة من طین، اور کہیں فرمایا من طین لازب، چپکنے والی مٹی سے. من صلصال کالفخار، کھنکھنانے والی مٹی سے. اور ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت یہ بتاتی ہے، اللہ تعالی نے جب کائنات کو پیدا کرنا چاہا، قبض قبضة من جميع الارض، پوری زمین سے اللہ تعالی نے اپنی مبارک مٹھی میں مٹی لی. وہ مبارک مٹھی جو اس کی شان کے لائق ہے. فجاء بنو آدم على قدر الارض، تو آدم کی اولاد بھی اسی مٹی کے مطابق پیدا ہوئی. منہم الاحمر والابیض وبین ذلك، کسی کا رنگ اللہ نے سفید بنایا، کسی کا سرخ بنایا، کسی کا سیاہ بنایا، اور کسی کا رنگ ملا جلا بنا دی. منہم الخبیث والطیب، کچھ لوگ اتنے نفیس انسان ہوتے ہیں، وہ زندگی کے کسی بھی پہلو میں پہنچ جائیں، ان سے مل کے انسان کی روح تازہ ہو جاتی. وہ پاکیزہ اور پاکیزی کو پسند کرنے والے، اور ہر وقت ان کی زندگی کا ایک ہی ارتکازی نقطہ ہوتا ہے کہ میں نے اپنی گفتگو، اپنے اعمال اور اپنے اقوال اور اپنے معاملات کو ایکسیلنس کے درجے پہ رکھنا. اور کچھ ایسے لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے، باوجود سب کچھ ہونے کے وہ اپنے آپ کو غلط چیزوں کی طرف لے جاتے ہیں. دانش و عقل ہونے کے باوجود نہ انہیں اپنی شخصیت کی قدر،
نہ انہیں اللہ کی نعمتوں کی قدر. اور آگے فرمایا منہم السہل والحزن, کچھ ایسے اللہ نے انسان پیدا کیے جو ہر وقت خوش رہتے, طرح طرح کی مصیبتیں ان کی زندگی میں آتی ہیں لیکن خوشی ان کے چہرے سے غائب نہیں ہوتی. وہ مسکراہٹوں کو بکھیرنا اپنی زندگی کا ایک امتیاز سمجھتے ہیں. اور کچھ ایسے بھی ہیں دنیا جہان کی خوشی مل جائے ان کے چہرے پہ کبھی رونق نہیں آئی. ان احادیث کو اور آیات کو سامنے رکھتے ہوئے علماء یہ کہتے ہیں کہ آخر اللہ تعالیٰ نے اس طرح انسان کو پیدا کیوں کیا, اس کے اندر تمام قسم کی صلاحیتیں رکھیں, ودیعت فرمائی, محبت کے جذبات بھی رکھے, غصے کے جذبات بھی رکھے. اگر اللہ تعالیٰ محبت کے جذبات انسان کی تخلیق میں نہ رکھتے تو کوئی ماں اپنے بچے کو دودھ نہ پلاتی, اور اگر اللہ تعالیٰ غصے کے جذبات انسان کے اندر نہ رکھتے تو کبھی اسلام کی سربلندی کے لیے کفر کے سامنے کوئی کھڑا نہ ہوتا. لیکن شریعت کی یہ خوبصورتی ہے محبت کے جذبات تو رکھے لیکن اس محبت کو بیلنس کرنے کے لیے اللہ نے شریعت اتار دی اور محبت کے اصول اور ضابطے بیان کر دیے کہ اگر ان حدود سے کراس کر جائے گی محبت اور ان اصول اور ضابطوں کی پرواہ نہیں کرے گی محبت تو یہ محبت انسان کو عشق اور اس طرح کی مضموم صفات کی طرف لے جائے گی اور انسان محبت کے نام سے ہی اللہ کا مجرم بن جائے گا. اسی طرح غصے کے جذبات کو بھی کنٹرول کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے شریعت کو نازل کیا اور غصے کے اصول بیان کیے, الغضب للہ والغضب لنفسہ, اللہ کے لیے غصہ کرنا اور اپنی ذات کے لیے غصہ کرنا. اللہ کے لیے غصہ کرنے کو ایمان کا جز قرار دے دیا اور ذاتی غصے کو چھوڑنے والے کو جنت میں چبوترے کی ضمانت دلوا دی. اگر غصہ اپنی حدود سے کراس کر جائے, خواہ وہ نیکی کے نام پہ ہی ہو, کسی برائی کو دیکھا برداشت نہیں کر سکا اور قتل کر دیا, تو یہ قاتل اگر توبہ نہیں کرتا تو ہمیشہ جہنم میں رہے گا حالانکہ نیکی کی بنیاد پہ کی. اور اگر اس غصے کو اصول و ضوابط کی روشنی میں انسان نہیں رکھتا تو نیکی کے نام پہ بھی بسا اوقات مجرم بن جاتا ہے. دلیل کیا ہے؟ من قتل معاہدا لم یرح رائحة الجنة. ایک یہودی ہے, عیسائی ہے, مجوسی ہے, وہ آپ کے ملک میں آپ کے پاس کسی معاہدے کے تحت رہ رہا ہے کہ میں اس ملک کے بارے میں کوئی پروپیگنڈا نہیں کروں گا, اسلام کے کسی اصول کے بارے میں زبان نہیں کھولوں گا, شرائط کی روشنی میں وہ رہ رہا ہے اور آپ نے اس کو امان دی ہے, معاہدہ کیا ہے. پھر بھی اگر انسان وہاں بناوٹی نیکی اور غیرت کے نام سے اٹھ کے ایسے معاہدہ کیے ہوئے غیر مسلم کو بھی قتل کر دیتا ہے تو یہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا. یہ شریعت کی خوبصورتی ہے کہ وہ ہر چیز کا ایک توازن قائم کرتی ہے, اعتدال. اور جو جو انسانی خواہشات ہیں ان خواہشات کی تکمیل کے لیے آسان راہیں مہیا کرتی ہیں. انسانی بے راہ روی کو روکنے کے لیے محبت اور ارمان اس طرح کے تمام پہلوؤں کی اس پیاز کو بجھانے کے لیے سب سے آسان طریقہ نکاح اور شادی کا رکھا.
اور اتنا آسان طریقہ کر دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعظم النکاح برکہ ایسرہ مؤنہ، سب سے زیادہ برکت والا وہ نکاح ہوتا ہے جس میں خرچ کم آئے، اور فرمایا ان من یمن المرأة، عورت کی برکت کی نشانی یہ ہے تیسیر خطبتها، جس کی منگنی آسانی سے ہو جائے، وتیسیر صداقها، جس کا مہر آسانی سے ادا ہو جائے، وتیسیر رحمها، اور جس کو اللہ اولاد جلدی دے دے. اور کیسے کیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان دو حدیثوں کو انسان پڑھتا ہے، اس کے دماغ کے سارے طبق روشن ہو جاتے ہیں. جب اللہ نے مال دیا فَقَدَّمَ لَهُمْ لَحْمًا وَخُبْزًا، صحابی کو اعلان کیا جاؤ، صحابہ کو بلاؤ اور گوشت روٹی اپنے ولیمے پہ کھلائی، اور فرمایا لِتَحَلَّقْ عَشَرَةً عَشَرَةً، دس دس اکٹھے بیٹھ جاؤ. اتنی اللہ تعالیٰ نے برکت دی، سب نے سیر ہو کے کھایا اور چھوڑ کے چلے گئے، اتنا زیادہ تھا. اس کے مقابلے میں ایک ایسا موقع بھی آیا جب آپ نے اپنا ولیمہ کیا تو آپ نے چند کھجوریں اپنے ہاتھ میں لیں اور باہر آ گئے، کپڑا بچھایا، کمن کان عندہ شیء فلیجئ بہ، کسی کے پاس کچھ ہے تو لے آئے، کوئی پنیر لے آیا، کوئی کھجور لے آیا، کوئی مکھن لے آیا، آپ نے اس کو اکٹھا کیا، اوپر سے بارش آئی، فحاس حیسن، آپ نے فرمایا آؤ کھاؤ، یہ میرا ولیمہ ہے. مہر قرآن کہتا ہے وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا، تم اگر قنطار بھی کسی کو مہر دے دو تو واپس نہیں لے سکتے، یہ عورت کا حق ہے. اور قنطار 150 کلو سونے کو کہتے ہیں، اگر کوئی دے سکتا ہے تو دے دے، لیکن اگر نہیں اس کے پاس تو صحیح بخاری کی روایت ہے اُزَوِّجُكَ مَا مَعَكَ مِنَ الْقُرْآنِ، جو صورتیں تمہیں یاد ہیں اپنی ہونے والی بیوی کو یہ سکھا دینا، اور یہ تیرا مہر ہے، میں تیرا نکاح کرتا ہوں. انسان کی جس طرح خواہش ہے اچھا کھانا، اچھا پہننا، اچھا سننا، ان تمام خواہشات کو اسلام نے پورا کیا ہے. آج جس خواہش کے متعلق ہم چند باتیں پیش کرنا چاہتے ہیں وہ ہے حسن سماعت. ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اچھی بات سنے، یہ ایک الگ بات ہے کہ اچھی بات کی ڈیفینیشن ہر ایک کے پاس الگ الگ ہے. بندہ مومن یہ کہتا ہے سب سے اچھی بات اللہ کی بات. جس کے دل میں روگ ہے، جس کا دل بیمار ہے، وہ کہتے ہیں اچھی بات موسیقی کی بات ہے. تو اچھی بات وہ ہے جس کو قرآن نے اچھا کہہ دیا، اچھی بات وہ ہے جس کو حدیث نے اچھا کہہ دیا. اور کسی مومن مرد اور عورت کے لیے جائز نہیں کہ جس بات کو اللہ اور اس کے رسول نے اچھا کہہ دیا اس سے اعراض کرے، اور جس چیز کو اللہ اور اس کے رسول نے برا کہہ دیا پھر اس چیز کو برا نہ کہے بلکہ اچھا کہہ دے، یہ کسی کے لیے جائز نہیں. تو آج کی اس مبارک مجلس میں ہم جس موضوع کو اپنی گفتگو کا محور بنانا چاہتے ہیں وہ ہے غنا، گانا، اور اس کے بارے میں شریعت کا موقف، اور موسیقی سننے کے نقصانات، اور چوتھا اور آخری نقطہ بینگ اے مسلم، کیا مجھے اور آپ کو ایسی مجالس میں شریک ہونا چاہیے، خواہ وہ میرے قریبی سے قریبی کی مجلس ہو، ایسی شادی، ایسی گیدرنگ، ایسا اجتماع
جس میں موسیقی کے بغیر ان کا اجتماع مکمل نہیں ہوتا، کیا میرا ایمان اور آپ کا ایمان اس بات کی اجازت دے گا کہ میں ایسی مجالس کو اور ایسی دعوت کو پسند بھی کروں اور قبول بھی کروں؟ اور آخری بات اور پانچویں بات ہم پیش کریں گے کہ مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہو کر جو جواب دینا ہے اس کی تیاری کیا کی ہے۔ تو آئیے سب سے پہلا نقطہ، غنا کیا ہے؟ الغنا عربی زبان میں یہ غانی یا غنا سے ہے، جس کا مطلب ہے گیت، نغمہ، سر، راگ اور گانا۔ عربی زبان میں غنا جو ہے برائی کرنے کے معنی میں بھی آتا ہے، گن گانے کے معنی میں بھی آتا ہے، اور واقعتاً جس شخص کا ایمان گانا سننے کو برداشت کر لیتا ہے وہ برائی کی راہ پہ چل نکلتا ہے۔ عربی زبان میں ایک لفظ بولا جاتا ہے غن بالمرء، فلاں شخص نے عورت کے ساتھ غنا کیا، یعنی اللہ تعالیٰ کی ناپسندیدہ یہ کیفیت عورت سے عشق لڑانے کی کوشش کی۔ الغنائیہ عربی زبان میں موسیقی کی تھاپ اور سروں کی تھاپ پر کھیلا جانے والا منظوم مکالماتی ڈرامہ، عربی زبان میں اس کو الغنائیہ کہا جاتا ہے۔ اصطلاحی اعتبار سے علماء نے غنا کی تعریف کرتے ہوئے لکھا ہے تردید الصوت بالشعر ونحوه بالالحان، کسی ایسی بات کو جو شعروں کے انداز میں ہو یا بسا اوقات نثر کے انداز میں بھی ہو سکتی ہے، جس کو گا کر پڑھا جائے، جس میں آواز کو اٹھا کر یا بٹھا کر اس کے اندر امپریشن پیدا کرنے کے لیے الفاظ کا اتار اور چڑھاؤ جو ہے یہ پیدا کیا جائے، جس کے نتیجے میں شہوت بھڑکتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو جب قرآن مجید کی تعلیم دی اور اس کی روشنی میں ان کی تربیت کی، تو اللہ کی طرف سے نازل شدہ آیات کو پڑھ کے بھی سناتے اور متلو آیات کی روشنی میں ان کی تربیت اور تزکیہ بھی کرتے، اور پھر اس خوبصورت تربیت کے نقوش کو گہرا کرنے کے لیے آپ نے باقاعدہ قرآن و حکمت کی تعلیم بھی دی۔ اور اسی بات کو قرآن مجید کچھ یوں بیان کرتا ہے لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے جس نے مومنوں میں سے ایک ایسی ہستی کو مبعوث کیا جو لوگوں کو قرآن بھی سناتی ہے، پھر اس قرآن جو سنایا اس کی روشنی میں تربیت اور تزکیہ بھی کرتی ہے، اور وہ ہستی باقاعدہ کتاب و حکمت کی تعلیم بھی دیتی ہے۔ اس سے پہلے تو واضح گمراہی میں تھے، آج بھی اگر ان چار نکاتی ایجنڈے کی روشنی میں اگر کام نہ کیا گیا، قرآن سنانا، تو اس کی روشنی میں تربیت اور تزکیہ کرنا،
اور باقاعدہ کتاب و حکمت کی تعلیم دینا تو پھر بھی یہ گمراہی معاشرے سے ختم نہیں ہو سکے گی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید اللہ تعالیٰ نے نازل کیا اور اللہ رب العزت نے بات جو نازل کی وہ شیطان کے متعلق، فرمایا اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا واستفزز منهم واستفزز من استطعت منهم بصوتك، اے شیطان تجھے میں نے اپنی رحمت سے دھتکار تو دیا ہے، جاؤ تمہیں کھلی چھٹی ہے، تو بھی اور تیرے تابع دار جو ہوں گے تم سب کے لیے میں نے جہنم سزا کے طور پہ تیار کی ہے اور یہی پورا پورا بدلہ ہے تمہارے اعمال کا۔ جاؤ اگر تم چاہتے ہو تو اپنی آواز سے میرے بندوں کو بہکانے کی کوشش کر لو، اور سواریوں پہ سوار ہو کے یا پیادہ بھی آپ ان کے ایمان کے پیچھے چلنا چاہتے ہیں تو چڑھ دوڑو، اور چاہو تو ان کے مالوں اور اولادوں میں بھی شرکت کرو، شریک ہو جاؤ۔ کس طرح یہ شیطان انسان کے مال اور اس کی اولاد میں ساجی اور شریک ہوتا ہے، جب انسان کا مال حرام ہوتا ہے تو شیطان اس کے مال میں شریک ہوتا ہے۔ سود کا مال جو انسان جانتا ہے کہ یہ سود ہے، درہم و ربا اشد من 36 زنیہ، ایک درہم سود کا اگر انسان کوئی کھاتا ہے، وَهُوَ يَعْلَمُ، اور اس کو پتا ہے کہ وہ سود ہے، 36 مرتبہ زنا سے زیادہ اس کا گناہ ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الربا 72 بابا وفی روایت حوبا، سود کے 72 دروازے ہیں، 72 گناہ ہیں، ادناها اتيان الرجل امه، سب سے گھٹیا گناہ سود کا اتنا ہے، نعوذ باللہ من ذلک، کوئی شخص اپنی والدہ سے زنا کرتا ہے، لعن اللہ آکل الربا وموکلہ وشاہدی وکاتبہ وَهُمْ فِيهِ سَوَا، لعنت ہے اللہ تعالیٰ کی سود کھانے والے پر، سود کھلانے والے پر، اور سود کے بارے میں کتابت کرنے والا جو کانٹریکٹ سائن کرتا ہے، ڈرافٹنگ کرتا ہے، وَشَاهِدَي، جو گواہ بنتا ہے، ایز اے وٹنس سائن کرتا ہے، اور فرمایا وَهُمْ فِيهِ سَوَا، اس گناہ میں چاروں کے چاروں برابر ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں محفوظ فرمائے۔ اور اولاد میں شیطان کس طرح شریک ہوتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جب کوئی اپنے گھر والوں کے پاس جاتا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی دعا کو نہیں پڑھتا تو شیطان شریک ہوتا ہے، اگر دعا پڑھ لیتا ہے فَإِن قُدِّرَ بَيْنَهُمَا
اللہ رب العزت نے اگر ان کے لیے اولاد لکھ دی ہے لم يضره شیطان ابدا, شیطان اس پہ غلبہ نہیں پائے گا. لیکن اگر وہ دعا نہیں پڑھتا تو شیطان شریک ہوتا ہے, جس کے نتیجے میں اس اولاد کی زندگی کے اندر برائیاں سامنے آتی ہیں. اللہ رب العزت ہمیں محفوظ فرمائے. مجاہد ابن جبر رحمت اللہ علیہ جو 102 کو فوت ہوئے ہیں, اور آپ جانتے ہیں کہ مجاہد ابن جبر یہ وہ واحد تابعی ہے جنہوں نے سیدنا عبداللہ ابن مسعود عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک ایک آیت کر کے پورا قرآن 3 مرتبہ پڑھا تھا. اور یہ واحد وہ تفسیر ہے جو سب سے زیادہ آتھینٹک تفسیر سمجھی جاتی ہے, جو سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہم تک پہنچی. مجاہد ابن جبر فرماتے ہیں وَاسْتَفْزِزْ من استطعت منهم بصوتك. صوتك سے مراد کیا ہے؟ اللہو والغناء والباطل والمزامیر. صوتك سے مراد شیطان کی آواز, گانا گانا, باطل گفتگو کرنا, بانسری کے ساتھ آواز نکالنا, لہو و لعب میں اپنی زندگی کو لگا لینا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والا قرآن شیطان کی آواز اس سے گریز کرنے کی فکر پیدا کر رہا ہے, اور وہ شیطان کی آواز کیا ہے؟ وہ گانا ہے, وہ موسیقی ہے. اور دوسری جگہ اللہ رب العزت نے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عذاب مهين وإذا تتلى عليه آياتنا ولا مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. بعض ایسے لوگ بھی ہیں جو لغو باتوں کو خریدتے ہیں تاکہ اپنی جہالت اور بے علمی کے ساتھ لوگوں کو اللہ کی راہ سے دور کر دیں, اللہ کی راہ سے بہکا دیں, اور اسے ہنسی بنا لیں, کھیل کود بنا لیں. یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے رسوا کرنے والا عذاب رکھا ہے. اور ان کی نشانی کیا ہے؟ جب ان کے سامنے اللہ کی آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں تتلا علیہم آیاتنا, ہماری آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے تو وہ تکبر کرتا ہے اور اس طرح منہ پھیر لیتا ہے گویا کس نے سنا ہی نہیں ہے, گویا کہ اس کے دونوں کانوں کے اندر ثقل ہے, بوجھ ہے, وہ سننا پسند ہی نہیں کرتا. اے میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, جو لوگ اللہ کی آیتوں سے اعراض کرتے ہیں اور لغو باتوں کو خریدنے میں ہمت لگاتے ہیں ان کو دردناک عذاب کی آپ خود ہی خوشخبری سنا دیجئے. ابو صحبہ البکری بیان کرتے ہیں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے جب اس آیت کے بارے میں پوچھا گیا تو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اس سے مراد
الغناء گانا ہے. والله الذي لا اله الا هو وهو يرددها ثلاث مرات, تین مرتبہ قسم اٹھا کے فرمایا. اس لغو سے مراد گانا ہے. اللہ کی قسم, کچھ ایسے لوگ ہیں جو قیمتاً گانوں کو خریدتے ہیں, اور سچی بات یہ ہے کہ آج ایسا ہی ہوتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اخرجوہم من بیوتکم, ہجڑے اور مخنص ان کو اپنے گھروں سے نکال دو. اور آج انسانیت کی حالت یہ ہے جن کو نکالنے کا حکم دیا ان کو ایک ایک لاکھ کیا نہ جانے کتنے پیسے دے کے ان کو لایا جاتا ہے. تبدیلی ہے اور لوگ تبدیلی کے نام پہ بڑے خوش ہوتے ہیں. پہلے ہوتا یہ تھا, پھر بھی تھوڑی سی غیرت تھی, گھر والے گھر میں کھانا پکاتے اور ناچنے کے لیے کسی اور کو لاتے. آج اس سے بھی الٹ ہو گیا, تبدیلی ایک نئی آ گئی, گھر والے ناچ رہے ہوتے ہیں اور کھانا باہر سے آتا ہے. پہلے زمانے میں دروازوں کے اوپر دربان ہوتے کہ کوئی کتا نہ اندر آ جائے, کتا نہ پاک ہے. آج دروازوں پہ کتے باندھے ہیں کوئی انسان نہ آ جائے. اور ہوتا یہ ہے جب انسان الٹی تبدیلی کی طرف چل نکلتا ہے تو اس کی پھر زندگی کے مقاصد بھی الٹ جاتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی سماعت کی جو ایک تسکین رکھی ہے, اس تسکین کو پورا کرنے کے لیے اگر اللہ کی قسم قرآن مجید کا ایک صفحہ دل لگا کے پڑھ لے, اس کی تسکین بھی ختم ہو جاتی ہے, پوری ہو جاتی ہے, اور اس کی لذت جو ہے وہ انسان کے کانوں میں دیر تک محسوس کی جا سکتی ہے. لیکن میں اس کے بارے میں کہہ رہا ہوں جس کا دل زندہ ہو, جس کا دل سلامت ہو, یہ اس شخص کے بارے میں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک تیسری آیت نازل ہوئی, اَفَمِنْ هَذَا الْحَدِيثِ تَعْجَبُونَ وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ وَأَنْتُمْ سَامِدُونَ. کیا تم اس بات پہ تعجب کرتے ہو اور اس بات کو ہنسی بناتے ہو اور تمہیں رونا نہیں آتا, تم کھیل رہے ہو کس بات پہ؟ وَأَنْتُمْ سَامِدُونَ. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں هُوَ الْغِنَاءُ وَهِيَ يَمَنِيَّ. سمود سامیدون جس سے ہے یمنی زبان میں گانے کو کہتے ہیں. کہ اللہ تعالیٰ کی کلام آئی ہے تم اس کا مذاق اڑاتے ہو, اور مذاق اللہ کی کلام سے اور گانا گانے میں اپنے آپ کو پیش کرتے ہو. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی نے جو بات بیان کر دی ہے, اور یہ ان مشرکوں کا کھیل بیان کیا گیا ہے, ان کافروں کا جنہوں نے قرآن مجید سے تو اعراض کیا اور اپنے ان کانوں کی تسکین کے لیے انہوں نے گانا اور موسیقی اور لغو بات اور لہو و لعب میں اپنی زندگی کو لگا دیا. چوتھی جگہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَإِذَا مَرُوا بِاللَّغْوِ مَرُوا كِرَامًا. جو لوگ جھوٹی گواہی دیتے ہیں اور جب کسی لغو چیز پر ان کا گزر ہوتا ہے تو شرافت سے گزر جاتے ہیں. جو لوگ جھوٹی گواہی نہیں دیتے, والذین لا یشہدون الزور, عباد الرحمن جو ہے کبھی جھوٹی گواہی نہیں دیتے, کیونکہ عباد الرحمن کو پتا ہے
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو جھوٹی گواہی دے دے تدع الدیار بلاقع, اس کی سزا کیا ہے دنیا اور آخرت میں؟ دنیا میں سزا یہ ہے, سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے, اللہ اس کے گھر کو برباد کر دیتے. اسی امام احمد بن حنبل کہا کرتے تھے, میں نے آج تک اسی خوف سے سچی قسم بھی نہیں اٹھائی کہ کہیں اس میں کوئی چیز غلط نہ شامل ہو جائے. والذین لا یشہدون الزور, عباد الرحمن تو جھوٹی گواہی نہیں دیتے, جو عباد الشیطان ہوتے ہیں تو جھوٹی گواہی دینے میں جرأت کرتے ہیں. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا, اگر لغو باتیں ہو رہی ہوں تو عباد الرحمن شرافت سے وہاں سے گزر جاتے ہیں. محمد بن حنفیہ بیان کرتے ہیں, وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ, اس لغو سے مراد کیا ہے؟ اللہو والغنا, کہیں گانا اور موسیقی, لہو و لعب ہو تو عباد الرحمن وہاں کھڑے نہیں ہو سکتے, وہاں سے اپنے آپ کو بچا کے گزر جاتے ہیں. اور عباد الشیطان جو ہے ان کا دل لگتا ہی ایسی مجالس میں ہے. پانچویں جگہ اللہ رب العزت نے فرمایا, وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِندَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيًا. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا تذکرہ کر رہے ہیں, مسلمان تو بیت اللہ کے پاس آتے تو آتے ہی نماز پڑھتے طواف کرتے, اور مشرکین مکہ جب بیت اللہ کے پاس آتے تو انہوں نے اپنی نماز کا رنگ کیا دیا ہوا تھا, یا سیٹیاں بجاتے یا تالیاں بجاتے. یہ سیٹیاں بجانا, یہ تالیاں بجانا, یہ تو مشرکین مکہ کا کام تھا جس کا تذکرہ قرآن مجید نے کر دیا. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ, مجاہد ابن جبر, سعید ابن جبیر, ابو سلمہ ابن عبد الرحمن, اور ضحاک ابن مزاحم, قتادہ ابن دعامہ السدوسی, اور ابن زید, اور عکرمہ, اور ابو رجاء الطاردی, محمد ابن کعب القرضی, اور حجر بن عنبس, یہ سب کے سب اس آیت کے اندر المکا اس سے مراد اب تصفیر لیتے ہیں, سیٹی بجانا, وَتَصْدِيَا اس سے مراد تالی بجانا. اور تالیاں بجانا اور سیٹیاں بجانا یہ ہوتا کس وقت تھا؟ جب وہ اپنی من مانی کے اشعار بول دے اور ان اشعار کے اوپر پھر سیٹیاں بجا کے اس طرح کا تصرف اور اپنے جسم کے اندر وہ حرکتیں پیدا کرتے. تو بندہ مومن یہ کام نہیں کرتا, یہ تو ان لوگوں کا رویہ تھا, ان لوگوں کا طریقہ تھا جن کے اندر اللہ کا خوف نہیں تھا. چھٹی جگہ اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. اعلان کر دیجئے, حق آ گیا ہے اور نہ حق نابود ہو گیا ہے. یقیناً باطل اور نہ حق ہوتا ہی نابود ہونے کے لیے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا, کہتا ہے یہ بتائیے کہ گانا گانا حلال ہے کہ حرام؟ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, تم یہ بتاؤ اگر قیامت کے دن حق اور باطل آئے تو سچ سچ بتانا گانا کہاں ہوگا؟ کہا یکون مع الباطل, گانا تو باطل کے ساتھ ہوگا. تو عبداللہ ابن عباس نے فرمایا, جاؤ جس فتوے کے لیے تم آئے تھے فتوہ تم نے خود ہی دے دیا ہے, گانا قیامت کے دن حق کے ساتھ تو نہیں ہوگا,
اور حق اللہ کی کلام ہے، باطل کے ساتھ ہوگا تو باطل کو اختیار کرنا یہ مومن کا کام نہیں ہے، اور حق کے آ جانے کے بعد باطل کی طرف التفات کرنے سے ایمان نہیں رہتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا، سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے، لَيَكُونَنَّ مِنْ أُمَّتِي أَقْوَام، میری امت میں ایسے لوگ بھی ہوں گے، يَسْتَحِلُّونَ الْحِرَ وَالْحَرِيمِ وَالْخَمْرَ وَالْمَعَازِف، جو زنا کو، ریشم کو، شراب کو، والمعازف اور آلات موسیقی کو جائز اور حلال سمجھیں گے۔ ایک وقت آنے والا ہے، اور ہوگا کیا، وَلَيَنزِلَنَّ أَقْوَامٌ إِلَى جَنْبِ عَلَمٍ يَرُوحُ عَلَيْهِمْ بِسَارِحَةٍ لَهُمْ يَأْتِيهِمْ يعنی الفقیر لحاجہ، لوگ اپنی مستی میں بیٹھے ہوں گے، مانگنے والا آ کے اپنی صدا لگائے گا، فیقولون ارجع الینا غدا، اور اپنی مستی میں اس کو دیں گے تو کچھ نہیں، لیکن یہ کہیں گے کل آنا، فیبیتهم اللہ ویضع العلم وینسہ آخرین قردۃ وخنازیر الی یوم القیامہ، یہ لوگ جو ریشم، شراب، زنا، آلات موسیقی کو حلال سمجھنے والے اپنی مستی میں گم ہوں گے، جو کہیں گے کل آنا، جب دوسرے دن فقیر آئے گا، کوئی بندر بن چکا ہوگا، کوئی خنزیر بن چکا ہوگا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور سلسلہ صحیحہ کی یہ روایت ہے، ان اللہ حرم علی امتی الخمر والمیسر والمزر والکوبۃ والغبیرا وزادنی صلاۃ الوتر، اللہ تعالیٰ نے میری امت پر حرام قرار دے دیا ہے، شراب کو، جوئے کو، بانسری کو، کوبا اور غبیرا کو۔ یہ کوبا اور غبیرا کیا ہے؟ مکی اور جوار کی شراب لوگ بنایا کرتے تھے، شراب کی کوئی بھی کیفیت جو ہے وہ اللہ نے حرام قرار دے دی۔ اور حدیث کے الفاظ ہیں، من شرب الخمر کأسا لم تقبل له صلاة اربعین لیلہ، جو ایک گلاس شراب کا پیتا ہے 40 دن تک اس کی عبادت قبول نہیں ہوتی۔ اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں، وَمَن شَرِبَ الْخَمْرَ فِي الدُّنْيَا سَقَاهُ اللَّهُ مِن نَهْرِ الْغُوطَ، جو شخص دنیا میں شراب پیتا ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اسے غلاظت پلائیں گے۔ اور صحیح الجامع کی روایت ہے، ثَلَاثَةٌ قَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِمُ الْجَنَّةِ، 3 ایسے بدبخت ہیں جن پہ جنت حرام ہے اگر وہ توبہ نہیں کرتے، مدمن الخمر، شراب میں دھت رہنے والا شرابی، والعاق، والدین کا نافرمان، والدیوس، ایسا انسان جس کے اندر غیرت نہ رہے۔ کیسا دیوس؟ الذی یقر فی اہلہ الخبث، جس کے گھر میں خباثت کے پہلو موجود ہیں اور اس کو پرواہ نہیں ہے۔ غیور انسان یہ برداشت نہیں کر سکتا، لیکن جس کی غیرت ختم ہو جائے، اس کے گھر میں اللہ کی نافرمانی اور دیاسہ اور خباثت کے پہلو ہوں، اس کو پرواہ نہیں ہوتی۔ اللہ رب العزت ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تیسری روایت میں فرمایا، ان اللہ حرم الخمر والمیسر والکوبہ وکل مسکر حرام
ہر نشہ آور چیز حرام ہے، اللہ نے شراب کو بھی حرام قرار دے دیا، جوئے کو بھی اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دے دیا۔ سفیان کہتے ہیں میں نے علی بن بزائمہ سے پوچھا کوبا کیا ہے، کہا کوبا سے مراد جہاں مکی اور جوار کی شراب ہے، وہاں کوبا سے مراد الطبلو، ڈھول بجانا بھی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی حرام قرار دے دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور صحابی عبداللہ بن عمر روایت کرتے ہیں، نہا عن الخمر والمیسر والکوبۃ والخبیرا، صرف اللہ کے رسول نے اس کی حرمت نہیں بیان کی بلکہ ان چیزوں سے ویسے ہی روک دیا۔ فرمایا صوتان ملعونان فی الدنیا والآخرہ، دو آوازیں ملعون ہیں، ان پہ لعنت کی گئی ہے دنیا اور آخرت میں۔ کون سی دو آوازیں؟ مزمار عند نعمہ ورنت عند مصیبہ، خوشی کے وقت بانسری بجانا اور مصیبت کے وقت ہلاکت اور بربادی کی آواز کسنا، یہ دو آوازیں ملعون ہیں، اور ایسا انسان اپنے آپ کو بھی اللہ کی رحمت سے دور کر لیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، لَيَشْرَبَنَّ أُنَاسٌ مِّنْ أُمَّتِ الْخَمْرِ يُسَمُّونَهَا بِغَيْرِ اسْمِهَا، میری امت کے کچھ لوگ شراب پئیں گے لیکن اس کا نام تبدیل کر دیں گے، آج خمر نہیں کہا جاتا۔ آپ حیران ہوں گے کہ ایسے بھی بدبخت ہیں جنہوں نے شراب کو ماء مقدس کا نام دے دیا، پاکیزہ پانی، اور موجود، اور ایک نہیں نہ جانے کتنے نام نئے نئے آ گئے۔ فرمایا یعزف علی رؤوسہم بالمعازف والمغنیات، یہ شرابی بیٹھے ہوں گے اور گانے والیاں ساز بجا کر گانے گائیں گے، یخسف اللہ بہم الارض، جس جگہ یہ ہو رہا ہوگا اللہ کا عذاب آئے گا، انہیں زمین میں دھنسا دے گا۔ وَيَجْعَلُ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَالْخَنَازِيرَ، اور اللہ تعالیٰ ان میں سے کسی کو بندر بنا دے گا، کسی کو خنزیر بنا دے گا۔ علماء یہ کہتے ہیں کہ اگر کسی کو اللہ خنزیر اور بندر نہ بنائے تو بندر کی طرح شرارتی اور خنزیر کی طرح انسان بے غیرت ضرور بن جاتا ہے۔ جب انسان شراب اور اس شیطانی کام کی طرف چلتا ہے تو اس طرح کی عادتیں ضرور آ جاتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اِنِّي لَمْ أُنْهَ عَنِ الْبُكَى وَلَكِنِّي نُهِيتُ عَنْ صَوْتَيْنِ أَحْمَقَيْنِ فَاجِرَيْنِ، جب انسان کو غم آئے تو انسان کو رونا تو آتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا آپ کے دامن میں ہی اللہ کے پاس چلا گیا تو آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے، تو صحابی پوچھتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبکی وانت رسول اللہ، اللہ کے رسول آپ اور آپ بھی رو پڑے؟ فرمایا ان العین تدمع والقلب يحزن وما نقول الا ما يرضى به ربنا، آنکھوں سے آنسو تو نکلتے ہیں، دل میں غم تو ہوتا ہے، لیکن ہم زبان سے کوئی ایسی بات نہیں کریں گے جس سے اللہ ناراض ہو جائے۔ انا لفراقك لمحزونون یا ابراہیم، ابراہیم بیٹے کی وفات پہ کہا کہ آپ کے جانے سے غمگین ضرور ہیں، لیکن ہم ایسی بات زبان سے نہیں نکالیں گے جس سے اللہ ناراض ہو جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما يرحم الله من عباده الرحماء، یہ اپنے پیاروں کی وفات پہ اس طرح کرونا آنا یہ تو رحم کی دلیل ہے۔ اس لیے حسن بصری رحمت اللہ علیہ کی جب والدہ فوت ہوئی تو رونے لگ گئے، ساری زندگی سمجھاتے رہے لوگوں کو، اسی نے پوچھا یہ کیا، آپ جیسے صبر کے پہاڑ اور بہادر
वालिदा की वफात पर रो रहे हैं? कहा नहीं, मैं वालिदा की वफात पर नहीं रो रहा, वो मेरे रब का फैसला है। लेकिन फैसला तो दूसरा भी रब का है, लेकिन मुझे उस बात का एहसास हुआ है, वो जो रहमत का दरवाज़ा खुला हुआ था हर वक्त, वालिदा मेरे लिए दुआएं करती थी, आज वो दुआओं का दरवाज़ा बंद हो गया। मैं तो इस बात पर रो रहा हूँ कि अब मैं महरूम हो गया उन दुआओं से। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे रोने से मना नहीं किया गया, मैं तो दो अहमक फाजिर आवाजों से मना किया गया। सौतुन इंद नगमतिन लहविन व लअबिन व मज़ामीर शैतान। नगमा लहव लअब, बांसुरी के साथ आवाज निकालना, ये अहमक आवाज है, फाजिर आवाज है। व सौतुन इंद मुसीबा लतम वजूहिन व शक जुयूब। और जब इंसान को गम आए तो अपने ही चेहरे को पीटता नजर आता है, गिरेबान को चाक करता है। इन दोनों चीजों से अल्लाह ने मुझे मना कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस, बल्कि दो हदीसें सुना के मैं बात को आगे चलाना चाहूँगा, और ये बात बतौर उसूल याद रखिएगा। किसी शख्स के ईमान की पेमाइश करनी हो तो दो मौके हैं, या उसके ईमान की पेमाइश खुशी के वक्त होती है या गमी के वक्त होती है। देखना यह है कि पहली सब में बैठने वाला खुशी को गुजारता कैसे है, देखना यह है कि दीन की बात करने वाला गम को किस तरह टालता है। जो मोमिन होगा उसकी जिंदगी के दोनों पहलुओं की रहनुमाई मौजूद है। कान इदा अताहु अम्रुन यसुरु बिह खर साजिदन लिल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब खुशी आती तो आप दो काम करते, जुबान से कहते अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी बिनिअमति ततिम्मु सालिहात, अल्लाह तेरी ही रहमत से मुझे खुशी मिली, और दूसरा काम फौरन अल्लाह के सामने सजदा रेज हो जाता। यह खुशी है। और अगर आपको गम आता, वकान इदा हज़बहु अम्रुन सल्ला, जब आपको कोई चीज फिक्रमंद करती तो आप उस वक्त भी दो काम ही करते, कद्दर अल्लाहु मा शा अफ़अल, जो अल्लाह ने लिखा तो हो गया, और दूसरा काम अल्लाह के सामने सजदा करते। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के भाई फौत हुए, रास्ते में आ रहे थे, गधे पे सवार थे, जब इत्तला मिली कहते रुको, गधा उसको दिया, अल्लाह अकबर, वो अब खड़े हैं। कहा ये क्या, आप नमाज पढ़ रहे हैं, आपके भाई फौत हो गए हैं। कहा तो क्या करना चाहिए, जब कुरान कहता है इस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह, तो ये चीजें बयान करने के लिए है, सिर्फ करने के लिए नहीं है। मैं तो अपनी कुव्वत को मजबूत करने के लिए नमाज पढ़ रहा हूं, क्योंकि कुरान कहता है सब्र कैसे आएगा, नमाज पढ़ो। तो खुशी और गमी से इंसान के ईमान की पेमाइश होती है। बहुत सारे खुशी के मौकों पे अपने आप से बाहर हो जाते हैं, वो आपे से बाहर होना असल में उनके ईमान की एक पेमाइश होती है। गम तो आता ही है, और गमों से कौन बचा। अगर खुशी आपके साथ सोफे में बैठी है तो गम आपके कदमों में बैठा होता है, बस थोड़ी देर के बाद उसको ऊपर आना है और खुशी को नीचे चले जाना है। ये जिंदगी का एक हिस्सा है। कभी ये तसव्वुर ना करना कि जिंदगी में मुझे कोई गम नहीं आएगा। हमेशा वो लोग ज्यादा परेशान होते हैं जिनकी एक्सपेक्टेशन ये होती है गम नहीं आना चाहिए। अरे अल्लाह के प्यारे बंदे, अगर दुनिया में भी कोई गम या मुसीबत ना हो तो कोई जन्नत की ख्वाहिश करेगा? यही तो फर्क है कि जन्नत के अंदर की खौफ और गम नहीं होगा, इसका मतलब ये निकला दुनिया में तो ये सारी चीजें होंगी। इसी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों पहलुओं को याद रखना चाहिए। और आप ये बात सुन के हैरान होंगे, आज जब खुशी का मौका होता है तो शैतान है ना, जिस तरह पट्टी पढ़ा दे,
कुछ लोग तो आपे से बाहर हो जाते हैं और पता उस वक्त चलता है, खुशी के घर में सफ़े मातम बिछ जाती है, फायरिंग होती है और दो चार बंदे अपने ही मर जाते हैं। और बस औकात एक लम्हे के लिए इन दानिशमंदों से पूछा जाए, अरे खुशी तो जमीन पे मिली और खुशी तो आपके घर में आई, आसमान पे कौन है जिसको आप गोलियां मार रहे हो? कभी सोचा किसी? और अगर वो रिवायत पेश कर दी जाए कि जब याजूज माजूज की कौम जो है बुहैरा तबरिया से गुजरेगी, जो बहुत बड़ा समंदर है, और सारा पानी पी जाएगा। और बाज रिवायात तो बताती हैं कि कोई चीज नहीं छोड़ेगी, जब वो दुनिया में कहेगी कि सबको मार दिया है, तो फिर तीर वो आसमान की तरफ फेंकेंगे, अल्लाह उनको भी खून लगा के नीचे फेंकेंगे, कहेंगे आसमान वाले भी सारे मर गए हैं। तो ये काम किन का हुआ? ये तो बड़ी देर बाद अभी यजूज मजूज ने आना है। अल्लाह हम सबको उससे पहले अपने पास ईमान की हालत में ले जाए, हम कमजोर लोग हैं, दज्जाल के फितने से हमें महफूज फरमाए। तो ये किन का काम हुआ? भला ये भी कोई दानिशमंदी है कि आप खुशी के मौके पे कहें अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाह तूने कितनी खुशियां दी, अल्लाह आपको और खुशियों से नवाजे, वहां अल्लाह की नाफरमानी तो नहीं करनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह बअसनी रहमतन लिलआलमीन। अबू उमामा रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, अल्लाह ताला ने मुझे कायनात के लिए रहमत बना के भेजा, वहुदल लिलआलमीन, और कायनात की हिदायत वाला बना के भेजा, वअमरनी रब्बी बिमहकिल मआज़िफ वल मज़ामीर वल औसानी वस्सुल्बी वअम्रिल जाहिलिया। अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया, किस चीज का? गाने बजाने के आलात, बांसुरियां, बुत, सलीब और जाहिलियत के उमूर को मैं मिटा दूं और तोड़ दूं। सही बुखारी की रिवायत है, कान इजा रा फी बैतिही तसालीब कता, अगर कहीं सलीब का निशान बना हुआ नजर आता तो आप उसको भी तोड़ देते। अल्लाह के सलीब क्या है? ये ईसाइयों की तकद्दस की चीज। और मैं कभी कभी सोचता हूं, हो सकता है आपने भी गौर किया हो, पाकिस्तान अल्लाह ताला की ये नेमत है, अल्लाह ताला पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए, अफवाज पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए, मुसलमानों को अमन की जिंदगी दे। ये पाकिस्तान नहीं बना था, यहां राज किन का था? बोले हिंदुओं के साथ कुछ और भी थे, वो जिसको लोग तो लॉर्ड में काले कहते हैं, हमारी जबान तो नकले कुफर कुफर नबाशिद, हम तो लईम में काले ही कह सकते हैं, लेकिन हम फिर भी अपनी जबान की हिफाजत करेंगे। उसने क्या कहा था जाते वक्त? ये लोग ईसाई बने ना बने मुसलमान भी नहीं रहेंगे। आपने कभी गौर किया कि ये जो बिजली के टॉवर लगे हुए हैं, इसकी शेप क्या है? कभी गौर किया? यह भी आपके जेहन में आ रहा होगा कि जो बिजली की वायर लगाई गई है, ये टॉवर लगाए गए हैं, ये कैसे लगाए गए हैं? वो लकड़ी को लगाते हैं किस अंदाज से? बिस्मिल्लाह, सेम वही नक्शा है। और आपको पता है कि 11वीं सदी में टैटनस ने 1,00,000 ईसाई ज़िबा किए, पर मेरी बात को महसूस न कीजिएगा, जब ईसाइयों ने देखा कि हमारे सारे ही मर गए तो एहतजाज उस वक्त भी सलीब को लेके उन्होंने किया था, जब कुछ भी नहीं बचा था उनके पास, उन्होंने कपड़े की सलीबें बना के गले में पहनी थी। अगर तारीख से कोई आगाह है, इसको आज हम टाई का नाम देते हैं। सलमान को मुसलमानों का शियार पसंद होना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिमहकिल मआज़िफ, मुझे तो ये गिटार
یہ تبلے یہ بازیاں توڑنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے. مجھے تو اللہ تعالیٰ نے بت کو توڑنے کے لیے بھیجا ہے, مجھے تو صلیب کو توڑنے کے لیے بھیجا ہے. وحلف ربی عز وجل, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اپنے رب کی قسم اٹھائی اور کہا بھی عزتی ہی اس کی ذات, اس کی عزت کی قسم, لا يشرب عبد من عبیدی جرعة من خمر الا سقیته من صدی, جو شخص دنیا میں شراب پیتا ہے میں قیامت کے دن جہنمیوں کی پیپ انہیں پلاؤں گا. اللہ رب العزت ہمیں محفوظ فرمائے. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا الجرس مزامیر الشیطان, میں ادبن گزارش کروں گا بات کو سمجھیے گا اور سوچئے گا بھی. الجرس مزامیر الشیطان, جرس جس کو گھنٹی کا نام دیا جاتا ہے یہ شیطان کی بانسری ہے, اور یہ روایت صحیح مسلم کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تصحب الملائکہ رفقة فيها كلب ولا جرس, جس قافلے کے اندر کتا ہو اور گھنٹی ہو وہاں رحمت کے فرشتے اس قافلے کے ساتھ نہیں جاتے. اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں لا تدخل الملائکة بيتا فيه جلجل ولا جرس ولا تصحب الملائكة رفقة فيها جرس, جس گھر کے اندر گھنگرو ٹائپ اگر گھنٹیاں ہوتی ہیں اس گھر کے اندر رحمت کے فرشتے نہیں آیا کرتے. اور صحیح الترغیب کی روایت ہے امر بالاجراس ان تقطع, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی فرماتے ہیں کہ حکم یہ دیا گیا کہ جتنی گھنٹیاں ہیں ان کو توڑ دیا جائے. من اعناق الابل, خواہ وہ اونٹوں کے گردنوں میں باندھی ہوئی ہیں ان کو بھی توڑ دیا جائے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو گانے اور موسیقی کے بارے میں رہنمائی دے دی کہ یہ حرام ہے, یہ ناجائز ہے, یہ آواز احمق آواز ہے, یہ آواز فاجر آواز ہے. تیسرا نقطہ, اگر انسان گانے سنتا ہے تو نقصان کیا ہوگا, اس سے بڑا نقصان کیا ہے کہ حرمت پامال کر رہا ہے, حرام چیز کو اختیار کر رہا ہے. دوسرا نقصان, گانا سننے والے کے دل میں نفاق گانا پیدا کر دیتا ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں الغناء ينبت النفاق فی القلب كما ينبت الماء البقل, گانا دل میں اسی طرح نفاق پیدا کرتا ہے جس طرح پانی سبزی اگاتا ہے. اسی طرح گانا سننے والا نفاق سے اپنے دل کو محفوظ نہیں کر سکتا. اور دوسری روایت میں آتا ہے الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع, جس طرح پانی کھیتی کو ہرا بھرا کرنے کے لیے کام کرتا ہے اس طرح گانا انسان کے دل میں نفاق پیدا کرتا ہے. تیسرا نقصان, گانا یہ فاسقوں کا کام ہے, یہ مخنثین کا کام ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ سے سوال کیا گیا کہ بعض اہل مدینہ کہتے ہیں کہ گانا جائز ہے, فقال انما يفعله عندنا الفساق, تم اس کو جائز کہہ رہے ہو, ہمارے نزدیک تو یہ کام انتہائی فاسق لوگ کیا کرتے تھے, مومن تو نہیں کیا کرتے تھے. اور اس لیے امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں وَلَمَّا كَانَ الْغِنَاءُ وَالضَّرْبُ بِالدُّفِّ وَالْكَفِّ مِنْ عَمَلِ النَّاسِ, جب یہ بات معروف ہے کہ یہ گانا اور دف بجانا خواہ ہاتھ سے ہی دف بجائے یہ عورتوں کا کام ہے,
كان السلف يسمون من يفعل ذلك من الرجال مخنثا ويسمون الرجال المغنين مخانيث وهذا مشهور في كلامهم. اس لیے سلف صالحین صحابہ تابعین تبع الاتباع جو اس طرح گانا گانے والے ہوتے ان کو ہجڑا کہا کرتے. فاسقوں کا یہ کام تھا. یہ ایمان کی خوبصورت کیفیت میں جو انسان ہوتا ہے اس کے اندر تو یہ کیفیت نہیں آتی. اللہ کا کلام اور گانا یہ دل میں اکٹھے نہیں ہو سکتے. ایک اللہ کا قرآن ہے, ایک شیطان کا قرآن ہے, تو یہ دونوں چیزیں انسان کے دل میں اکٹھی نہیں ہو سکتی. اس لیے عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے یہ گانا, یہ بانسریاں, یہ لہو و لعب کے ساز حقیقت میں اس کی ابتدا شیطان سے ہوتی ہے. بیٹے کو جب پڑھانے کے لیے بھیجا عمر بن عبدالعزیز نے تو سب سے پہلی بات اس سے کہی کہ آپ بہت محترم ہیں لیکن میں آپ سے ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں. لِيَكُنْ أَوَّلَ مَا يَعْتَقِدُونَ مِنْ أَدَبِكَ بُغْضَ الْمَلَاهِ. اگر تو آپ نے ان بچوں کے دل میں گانا اور بانسری اور اس طرح کے لہو و لعب کے بارے میں نفرت پیدا کر دی, میں سمجھوں گا کہ تو نے تربیت صحیح کر دی. تو نے تربیت صحیح کر دی. اور اگر تو نفرت پیدا نہ کر سکا اس کا مطلب یہ ہے کہ تو نے اپنی ذمہ داری کو صحیح ادا نہیں کیا. تو عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کی بات, اور ساتھ کہا التی بدعها من الشیطان وعاقبتها سخط الرحمن, کیونکہ میری بات کو سمجھ لے اس کی ابتدا شیطان سے ہوئی اور اس کی انتہا اللہ کا غضب ہوتا ہے. اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے. ضحاک کس لیے کہا کرتے تھے الغناء مفسدۃ للقلب مسخطۃ للرب. گانا سننے والے کا دل مردہ ہو جاتا ہے اور وہ اللہ کو ناراض کر بیٹھتا ہے. اور فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے الغناء رائد الفجور. گانا تو برائیوں کا رائد ہے. رائد سے مراد یہ قائد ہے. گانا ہی انسان کو فسق و فجور کی راہوں کو چلاتا ہے اور فسق و فجور کی راہوں پہ انسانوں کو لگاتا ہے. اور اسی لیے فضیل بن عیاض تو یہاں تک کہنے والے تھے الغناء رقیۃ الزنا. جس طرح بیمار انسان دم کرواتا ہے اسے آرام آتا ہے, گانا تو یہ زنا کا دم ہے. جو یہ سن لیتا ہے اس کو اگلی بیماری شروع ہو جاتی ہے. اور اسی لیے یزید بن ولید کہا کرتے تھے الغنا داعیۃ الزنا. سب سے بڑی بدکاری کی دعوت ہے ہی گانا. اس لیے سلف صالحین میں سے ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں محبت الغنا تطرد محبت القرآن من القلب. جس دل میں گانا آ جائے وہاں قرآن کی محبت ختم ہو جاتی ہے. لأن الغناء وحی الشیطان, کیونکہ گانا تو شیطان کی وحی ہے. وقرآن, اور اس کا قرآن ہے. فلا تجتمع محبته ومحبت وحی الرحمن وكلامه في قلب عبد ابدا. یہ نہیں ہو سکتا اللہ کی کلام اور شیطان کی کلام ایک دل میں جمع ہو جائے. یہ نہیں ہو سکتا اللہ کا قرآن اور شیطان کا قرآن جو ہے وہ ایک دل میں جمع ہو جائے. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے ہیں فسمعنا لغطا وصوت صبیان. ہم نے کوئی شور سنا اور بچوں کی آوازیں سنی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے فَإِذَا حَبَشِيَّ تَزْفِنُ وَالصِّبِيَانُ حَوْلَهَا. ایک حبشی عورت کچھ باتیں کر رہی تھی اور اس کے ارد گرد بچے جمع تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس پہلو کو دیکھا
اور اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالی عنہ آئے تو فوراً وہ عورت اور بچے وہاں سے بھاگ گئے۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا انی لانظر الی شیاطین الانس والجن قد فروا من عمر، میں جانتا ہوں اور دیکھ رہا ہوں کہ جن ہوں یا انسان، جو شیطان ہیں انسانوں میں سے جنوں میں سے عمر کو دیکھ کے کھڑے نہیں رہ سکتے، وہ بھاگ جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مسلمانوں کو تربیت دی، یزید ابن ولید بیان کرتے ہیں کہ گانے سے انسان کی حیا مر جاتی ہے اور انسان کے اندر شہوت کا راج ہو جاتا ہے۔ یا بنی امیہ، اس لیے وہ کہا کرتے تھے او بنی امیہ ایاکم والغنا فانہ ینقص الحیاء ویزید فی الشہوہ، گانے سے بچ جانا، اس سے حیا ختم ہو جاتی ہے اور اس سے شہوت زیادہ ہوتی ہے۔ ویہدم المروءۃ، اور انسان کی عزت اور مروت کو یہ تار تار کر دیتا ہے۔ وَإِنَّهُ لَيَنُوبُ عَنِ الْخَمْرِ، یہ تو شراب کا نائب ہے۔ وَيَفْعَلُ مَا يَفْعَلُ السُّكْرُ، جس طرح نشہ انسان کو دھت کر دیتا ہے گانا بھی انسان کو دھت کر دیتا ہے۔ فَإِن كُنْتُمْ لَا بُدَّ فَاعِلِينَ فَإِنَّ الْغِنَاءَ دَاعِيَةُ الزِّنَا، یاد رکھنا گانا جو بھی ہے یہ انسان کو بدکاری کی طرف کھینچ کے لے جاتا ہے۔ اور ابن القیم رحمت اللہ علیہ نے تو اس بات پہ ایک بات خوبصورت کہہ دی تھی، اِن لَمْ يَكُنْ خَمْرُ الْجُسُومِ فَإِنَّهُ خَمْرُ الْعُقُولِ مُمَاسِلٌ وَمُضَاهِ فَانْظُرْ إِلَى النِّشْوَانِ عِنْدَ شَرَابِهِ وَانْظُرْ إِلَى النِّسْوَانِ عِنْدَ مَلَاهِ فَاحْكُمْ بِأَيِّ الْخَمْرَتَيْنِ أَحَقُّ بِالتَّحْرِيمِ وَالتَّأْثِيمِ عِنْدَ اللَّهِ، اگر یہ گانا جسم کی شراب نہیں تو یہ عقل کی شراب ہے۔ جس طرح شراب انسان کے جسم کو نکارا کر دیتی ہے، اس طرح گانا انسان کی عقل کے لیے شراب ہے۔ شراب کے وقت نشے کرنے والے، ان کو دیکھو کس طرح لہو و لعب کے وقت، اسی طرح کھیل و کود کے وقت عورتوں کو دیکھو تو خود ہی فیصلہ کر لوگوں کے دونوں شرابوں میں سے حرام کون سی شراب زیادہ ہونے چاہیے، کیا شراب پینے والا یا گانا سننے والا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی تربیت دی۔ رافع بن حفص المدنی بیان کرتے ہیں اربعۃ لا ينظر اللہ عز وجل الیہم یوم القیامہ، قیامت کے دن چار قسم کے لوگوں کی طرف اللہ نظر رحمت نہیں ڈالیں گے۔ الساحرہ، ایسی عورت جو جادوگر ہوگی۔ والنائحہ، ایسی عورت جو نوحہ کرنے والی ہوگی۔ والمغنیہ، ایسی عورت جو گانا گانے والی ہوگی۔ والمرأة مع المرأة، اور ایسی عورت جو عورت عورت سے زنا کرے گی، سحاق کرے گی۔ وقال من ادرک ذلك الزمان فاولى به طول الحزن، اور ساتھ کہا جس کے زمانے میں، جس کی زندگی میں ایسی چیز آ جائے اس کے لیے تو غم کی رات طویل ہو جائے گی۔ اللہ رب العزت ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ یہ آخری نقطہ میں پیش کر کے بات کو ختم کرنا چاہوں گا۔ اتفاق ایسا ہے کہ جب بھی کوئی مجلس، جب بھی کوئی خوشی، جب بھی کوئی گیدرنگ اور شادی خصوصاً ہوتی ہے تو تین حجتیں پیش کی جاتی ہیں، بس ہم چاہتے تو نہیں تھے لیکن کیا کریں، بچے جو ہوئے، بچے 6 سال کی بات نہیں ہے، بچے 40 سال ابھی وہاں بیٹھے ہوتے ہیں، 60 سال بچے بھی وہاں بیٹھے موسیقی سن رہے ہوتے ہیں۔ اور کچھ لوگ کیا کہتے ہیں، اب شادی کے موقع پہ اگر ہم سختی کریں گے تو رشتہ ٹوٹ سکتا ہے، یہ کسی کو خوف نہیں کہ اللہ سے تعلق بھی تو ٹوٹ سکتا ہے۔ تیسرا عذر،
سختی نہیں ہونی چاہیے. یہ جتنے لوگ آئے ہیں ان کو کوئی دین کی بات بھی بتا دیں. چلو اگر موسیقی لگی ہے تو یہ موقع بنا ہے, اس موقع کو غنیمت جان کے ان کو کوئی دین کی بات سمجھ آئے گی, ان کو پتا چلے گا کہ ان کے اندر شدت نہیں ہے, یہ تشدد پسند نہیں ہے, نرمی کو پیش کرنا چاہیے. اگر کچھ دیر موسیقی لگی ہے تو کیا ہے. مسلمانوں, میرے معزز اور میرے محترم بھائیوں, اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں, وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ إِنَّكُمْ إِذًا مِثْلُهُمْ إِنَّ اللَّهَ جَامِعُ الْمُنَافِقِينَ وَالْكَافِرِينَ فِي جَهَنَّمَ جَمِيعًا. اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بات نازل ہو چکی ہے کہ جب تم اللہ کی آیتوں کے ساتھ مذاق کیا جا رہا ہو اور تمہیں سنائی دے, وہاں نہ بیٹھا کرو, یہاں تک کہ کوئی اور بات نہ کرنے لگ جائیں. اگر تم بیٹھے رہے جتنا گناہ ان کو ہوگا اتنا ہی گناہ تمہیں ہوگا. انکم اذا مثلہم ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا, کافروں اور منافقوں کو اللہ جہنم میں جمع کریں گے. کیا مطلب؟ کافروں کا کام ہے اللہ کی آیتوں کے ساتھ مذاق کرنا, اور اگر تم ساتھ بیٹھو گے تمہارے اندر نفاق آئے گا, اور ایسے نفاق والے جب ہوں گے انکم اذا مثلہم تو پھر جہنم میں بھی اکٹھے جائیں. یہاں میں بات کو مختصر کرتے ہوئے تین گزارشیں کروں گا. اللہ کی آیتوں سے مراد کیا ہے؟ جس جگہ اللہ سبحانہ وتعالی, اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے صحابہ رضی اللہ عنہم ارضا, نیک اور صالح لوگ اور علماء, ان کی توہین کی جا رہی ہو, کسی مومن کے لیے جائز نہیں ہے کہ اس مجلس میں بیٹھا ہے. اٹھ جاؤ, اس مجلس کو پسند نہ کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب ایک شخص نے نکتہ پیش کرنا چاہا, جیسے آج چٹکلے لگاتے ہیں, اور چھوڑو یار مولویوں کو, اور چھوڑو یار ان کی کیا بات ہے, یہ اگر جنت میں چلے گئے تو ہم پہلے دو قدم چلے جائیں گے, والعیاذ باللہ. کہنے والا کہتا ہے, اجبننا عند اللقاء, تو ان قاریوں کی بات کرتے ہو. قراء سے مراد حدیث میں فقہا ہے, دین کی فہم و بصیرت حاصل کرنے والا, جیسا کہ حدیث صحیح بخاری کی ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مجلس شورا ساری کی ساری قراء کی تھی, یعنی فقہا, دین کی صحیح سمجھ رکھنے والے. اس نے کہا, ان قاریوں کی بات کرتے ہو, کھانے کی باری آتی ہے تو بڑے شیر, جب جنگ کی باری آتی ہے تو بزدل. سننے والا کیا کہتا ہے؟ کذبت الامر اللہ, اللہ کی قسم تم جھوٹ کہہ رہے ہو, صحابہ ایسے لوگ نہیں. میں ابھی اللہ کے رسول کو جا کے یہ بات بتاتا, سامنے خیمہ تھا, یہ شخص یہاں سے دوڑتا ہوا خیمے کی طرف گیا. رب کے فیصلے دیکھیے, یہ خیمے میں بعد میں پہنچا, ساتوں آسمانوں سے اللہ کا فیصلہ لے کے جبریل امین ہواؤں اور فضاؤں میں تیرتے ہوئے خیمے میں پہلے پہنچ چکے تھے, اور یہ آیت نازل ہو گئی. قُلْ أَبِاللَّهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ لا تعتذروا قد كفرتم بعد ایمانکم. اللہ کے ساتھ مذاق کرتے ہو,
کہہ دیجئے ان کو اللہ کے ساتھ مذاق کرتے ہو، اس کی نشانیوں کے ساتھ مذاق کرتے ہو، اس کے رسول کے ساتھ مذاق کرتے ہو۔ آیت کو سمجھیے، اس نے کیا کہا تھا؟ علم والوں کا مذاق اڑایا کہ یہ بزدل ہیں۔ کیوں جی، اللہ سے مذاق کیا تھا اس نے؟ اللہ نے علم والوں کے مذاق کو اپنا مذاق کہہ دیا کہ اللہ کی آیتوں نشانیوں کا مذاق اڑایا تھا اس نے؟ اللہ نے علماء اور علم والوں کے مذاق کو اپنی نشانیوں کا مذاق کہا۔ کیا انہوں نے اللہ کے رسول کے بارے میں بات کی تھی؟ نہیں، اللہ نے اہل علم کے مذاق کو اللہ کے رسول کا مذاق کہا۔ اور جب یہ آیت اتری، اب اس کا میں ترجمہ کیا کروں؟ لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم، اب عذر پیش کرنے کی ضرورت نہیں، تم ایمان کے بعد کافر ہو گئے۔ اللہ کے رسول نے فیصلہ کیا کیا؟ آپ نے آیتیں جب سنی اور حکم دیا ارتحلوا، اٹھو، محمد کی غیرت برداشت نہیں کرتی، جس جگہ پہ اہل علم کی توہین ہو وہاں محمد نہیں بیٹھے گا۔ پورے لشکر کو حکم دیا اور روانہ ہونے کا حکم دیا۔ آپ اونٹنی پہ سوار ہوئے اور وہ شخص آ گیا، کہتے یا رسول اللہ انما ہی سوالف، اللہ کے رسول میں تو مذاق کر رہا تھا، پتھر اڑ اڑ کے لگ رہے تھے، اللہ کے رسول فرما رہے تھے قل اب اللہ و آیاتی و رسول کنتم تستہزئون، اللہ سے مذاق کرتے ہو، اس کی نشانیوں سے مذاق کرتے ہو اور اس کے رسول سے مذاق کرتے ہو، حالانکہ مذاق اہل علم سے ہوا تھا۔ تو میں آپ کو ادبن کہوں گا، قرآن مجید کی آیت کی روشنی میں اور دیگر آثار کی روشنی میں، تین جگہ پہ آپ کے ایمان کا سودا نہیں ہونا چاہیے، کوئی کمپرومائز نہیں۔ جس جگہ پہ اللہ اور اس کے رسول اور اس کی نشانیوں اور اہل علم اور علماء اور اس مبارک مشن پہ تانو تشنی ہو جائے، وہاں مومن کو نہیں بیٹھنا چاہیے، مجلس سے اٹھ جائے۔ دوسری جگہ جہاں غیر مسلم کی خوشی کا موقع ہو، وہاں مومن نہیں جایا کرتا۔ اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی بات آپ کو یاد ہوگی، جو غیر مسلم کی خوشی میں عید میں اگر کوئی انڈا بھی لے کے چلا جائے تو وہ بھی اتنا ہی کافر جتنا کافر کافر ہوتا ہے۔ لیکن آج یہ باتیں ختم ہو گئی ہیں، آج مجھے صرف رکھ رکھاؤ کے بناوٹی رسول کی روشنی میں مسلمان ہونے کے ناطے کہنا پڑتا ہے، اللہ ہمیں توفیق نہ دے۔ میں مسیحی برادری کو کیک پیش کرتا ہوں، کس کو؟ جو تمہارے پیغمبر کے بارے میں کیا لکھتے ہیں، کیا کہتے ہیں کہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں؟ ایک تو یہ بات آپ نے سنی، اور قرآن کہتا ہے تکاد السماوات يتفطرن من وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا۔ اتنی بڑی بات ہے کہ عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہنا کہ زمین شک ہو جائے، آسمان پھٹ جائے کہ اللہ کا بیٹا بنا دیا۔ لیکن کاش کسی نے یہ پڑھا ہو، سنا ہو، سمجھا ہو۔ میرا اور آپ کا ایمان ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے پیارے پیغمبر ہیں، وہ اللہ کے نبی مکرم ہیں۔ اور وہ کیا لکھتے ہیں؟ کبھی کسی نے وہ گاڈ سپیل اور عہد جدید عہد قدیم پڑھا؟ آج سارے دلائل دنیا میں موجود ہیں، کہتے ہیں وہ بھی تو الہامی کتاب ہے نا۔ قرآن کہتا ہے وَأَنزَلْنَا التَّوْرَاةَ وَالْإِنجِيلَ، ایک تورات اور ایک انجیل نازل کی، یہ متی، یہ مرقس، یوحنا، یہ لوقا، یہ برنباس، پانچ کیسے ہو گئیں؟ پھر ان کا متن کیا کہتا ہے؟ یسوع در یوسف النجار من سلالہ فی آل داوود، نعوذ باللہ، میری زبان یہ طاقت نہیں رکھتی، لیکن سمجھانا مقصود ہے۔ وہ کیا لکھتے ہیں؟ کہ اصل میں یوسف النجار کے ساتھ والعیاذ باللہ والعیاذ باللہ مریم علیہ الصلاۃ والسلام کی دوستی ہوئی، جس کی پاداش میں عیسیٰ پیدا ہوئے۔ آپ ان کی خوشی میں اپنی خوشی سمجھیں جو آپ کے پیغمبر، جو اللہ کے پیارے نبی کو حرام کی اولاد سمجھے ہیں۔ مومن ایسی جگہ پہ نہیں جا سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ جابیہ جب فتح ہوئی، مصر فتح ہوا، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچے،
اور چابیاں دینے کے لیے انہوں نے کیا تماشا کیا؟ کہا گرجے میں آ کے چابی لے لو، ہم آپ کو عزت سے دیں گے. عمر نے کہا جس جگہ پہ اللہ رب العزت کے بارے میں یہ کچھ بنایا اور لکھایا ہوا تم نے، عمر وہاں نہیں جا سکتا. کہا ہم آپ کو عزت سے چابی دینا چاہتے ہیں. کہا عمر مدینے سے چل کے آ گیا ہے، اس کے پاس چابی لینے کے اور بھی طریقے ہیں، اگر تم یہ ایسے نہیں دینا چاہتے تو میں لے لوں گا. عمر کو باہر چابی انہیں دینی پڑی. رواداری اس چیز کا نام نہیں ہے کہ آپ کے ایتھکس اور ہیوز کو کرچی کر دیا جائے، آپ کی ایمانیات پہ چھری چلا دی جائے اور آپ کہیں کہ رواداری ہے. یہ رواداری نہیں ہے، ایمانیات کا سودا نہیں کرتے. اور تیسری بات، جہاں کہیں اس طرح کی مجالس ہو، رقص، لہو و لعب، ہز و نش اور موسیقی، مومن کا کام نہیں ہے. پر میں صرف ایک ہی سوال کروں گا، میرے بھائیو آپ بہت نیک ہیں، اللہ آپ کو اور مجھے نیک بنائے. آپ نرمی کو بہت پسند کرتے ہیں اور لوگوں کی بناوٹی نرمی کہ برائی پر بھی نرمی اختیار کرو، یہ نرمی نہیں ہے. یہ اسلام نے نرمی نہیں سکھائی. اسلام کہتا ہے برائی سے بچو، برائی سے بچاؤ. یہ نرمی نہیں ہے کہ وہاں گناہ میں بیٹھ جاؤ، چلو جب یہ خاموش ہوں گے تو میں بھی سمجھا دوں گا. ایک لمحے کے لیے سوچئے، حدیث کہتی ہے یبعث الناس علی ما ماتوا، جس حالت میں کوئی مرتا ہے اسی حالت میں اٹھایا جائے. اللہ کی قسم، بھائی ہونے کے ناطے سے گزارش کروں گا، اگر آپ ایسی مجلس میں جائے اور وہاں موت آ جائے کیا بنے گا؟ کسی کو پتا ہے موت کا؟ کیوں اپنے آپ کو امتحان میں ڈالتے ہو؟ کیوں اس طرح کی ٹیڑی میڑی دلیلیں پیش کر کے نرمی کا مفہوم بگاڑتے ہو؟ یہ شدت نہیں ہے. شدت کا معنی اللہ کے رسول سے سمجھیے، نرمی کا معنی اللہ کے رسول سے سمجھے نرمی کیا ہے. آئیے اس زمنے میں چند باتیں پیش کر دوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سمع صوت زمارة راع، عبداللہ ابن عمر نے چرواہے کی بانسری کی آواز سنی. چرواہا جانوروں کو چرا رہا ہے اور ساتھ بانسری کی آواز نکال رہا. فوضع اصبعیہ فی اذنی، عبداللہ ابن عمر نے فوراً اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں لے لی. وعدل راحلته عن الطریق، اور جس راستے پہ جا رہے تھے وہ راستہ چھوڑ کے راستہ بدل کے دوسری طرف چل دیے. وہو یقول، اور وہ کہہ رہے تھے یا نافع، نافع ان کے غلام تھے، اے نافع اتسمع فاقول نعم، سن رہے ہو ابھی آواز آ رہی ہے؟ تو نافع کہتے ہاں. فیمضی، اور دور چلے گئے. حتی قلت لا، میں نے کہا اب آواز نہیں آ رہی. فوضع یدیہ واعاد راحلته الى الطریق، اس وقت اپنے کانوں سے انگلیاں نکالی اور پھر اپنے راستے پہ آئے اور کہنے لگے رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمع زمارة راع فصنع مثل هذا، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ نے بھی ایسی آواز سنی تو ایسے ہی کیا تھا. میرے معزز اور پیارے بھائی، تیرے لیے آئیڈیل اور قدوہ اور اسوہ اور نمونہ تو بانسری کی آواز سن کے انگلیاں کانوں میں لے اور تم کہو نرمی یہ ہے کہ بیٹھے رہو، تم یہ کہو کہ یہ شدت ہے؟ بلکہ اس بات کو سمجھیے، آپ کو پتا ہے کہ رقص اور لہو و لعب کی مجالے سے آپ کو جانا ہی نہیں چاہیے. اگر آپ کے سامنے قصص پیش کر دیے جائیں آپ حیران ہو جائیں گے اور کچھ پریشان بھی ہو جائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اور پھر ان کے بعد تابعین کا طریقہ کیا نکلا؟ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ
عطا کہتے ہیں کہ خوشی کا موقع تھا، شادی کا موقع تھا، میں نے قاسم بن محمد اور عبید اللہ بن عبداللہ بن عمر کو بلایا، دونوں دروازے پہ آئے، رعا عبید اللہ، اچانک عبید اللہ کی نظر پڑ گئی گھر پر، قد ستر بالدیباج، دیواروں پہ ریشم کا کپڑا چڑھایا ہوا تھا، فرجع، کھانے کی دعوت پہ آئے آئے واپس چلے گئے، گانا تو نہیں تھا لیکن ریشم مردوں پہ منع ہے، اور آپ نے فرمایا قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی آئے گی، ایک وقت آئے گا دیواریں ہوں گی، لوگ اس کو بھی کپڑے سے ڈھانپ دیں گے، ایک ہے ونڈو اور اس طرح چیزوں پہ کپڑا لٹکانا، وہ اللہ کے رسول کے گھر میں بھی لٹکا تھا، سیدہ عائشہ نے بھی لٹکایا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیواروں کو ڈھانپنے سے منع کیا۔ صحابی نے، تابعی نے یہ دیکھا ہے کہ کپڑا دیوار پہ چڑھا ہوا ہے ریشم کا، وہاں سے کھانا چھوڑا اور اپنے گھر آ گئے، اور میں چند ٹکوں کے کھانے کو نہیں چھوڑ سکتا ایمان بچانے کے لیے کہ بندہ ناراض ہو جائے گا۔ اور حدیث یہ کہتی ہے من التمس رضا اللہ بسخط الناس رضی اللہ عنہ عرض عنہ الناس، جو اللہ کو راضی کرتا ہے لوگوں کو ناراض کرتا ہے، میرے رب کا یہ وعدہ ہے میں خود راضی ہوں گا تو لوگوں کو بھی نکیل ڈال کے تجھ سے راضی کرواؤں گا۔ وَمَنْ اِلْتَمَسَ رِضَ النَّاسِ بِسَخَطِ اللَّهِ سَخِطَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَأَسْخَطَ عَلَيْهِ النَّاسِ، جو لوگوں کو راضی کرتا ہے اور اللہ کو ناراض کرتا ہے، اللہ فرماتے ہیں اپنے پیغمبر کی زبان سے کہلوا دیا کہ میں خود تو ناراض ہوں گا لوگوں کو بھی ناراض کرواؤں گا۔ اس لیے یہ بات کہنا کہ اس میں کیا ہے، صحابہ کرام اس پہلو کو کبھی بھی برداشت نہیں کرتے تھے۔ اسی سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے میں نے ایک کپڑا لیا جس میں پرندوں کی تصویریں تھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آ کے دروازے پہ دیکھا کہ گھر میں کپڑا لٹکا ہوا ہے، آپ گھر میں داخل نہیں ہوئے، اپنے گھر میں، میں نے کہا اللہ کے رسول میں معافی مانگتی ہوں، میں نے تو آپ کے بیٹھنے کے لیے یہ خریدا تھا، جب تک اس کو چیر نہیں دیا اور اس کے تکیہ نہیں بنائے، اس کو اتار نہیں دیا، اللہ کے رسول گھر میں داخل نہیں ہوئے۔ اور آج تعجب کی بات ہے کہ اس طرح کی دعوتوں کو انسان قبول کیسے کر لیتا ہے، وہ دعوت قبول کی جائے جو نیکی کی دعوت ہے، وہ دعوت قبول کی جائے جس میں شریعت سے مذاق نہ کیا جائے، وہ دعوت قبول کی جائے جس میں شریعت کے اصولوں کو نہ توڑا جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ختنے کی دعوت دی گئی کہ دعوت ہے تشریف لائیے، آپ نے بات نہیں سنی، اور آج ہم کیا کرتے ہیں، باقاعدہ پوسٹر چھپایا جاتا ہے یہ چھوٹے ختنے ہیں اور یہ بڑے، اللہ جانے اس سے مراد کیا ہے، اور صرف پیسے بٹورنے کے بہانے، بوٹی دے کے بکرا لینے والی قوم، کہ دیا تھا پہلے 500,000 آئے گا، اور طرح طرح کی چیزیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تربیت فرمائی، سیدنا علی بیان کرتے ہیں صنعت طعاما، میں نے کھانے کی دعوت کی، میں نے اللہ کے رسول کو بلایا، فرعا سترن فیہ تصاویر، اللہ کے رسول نے پردہ دیکھا اور اس پہ نقش و نگار اس طرح تصویر کے بنے ہوئے تھے، آپ نے گھر داخل ہونا پسند نہیں کیا، واپس چلے گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک کیا، اور آپ کے لیے یہ بات بڑی پریشانی کا باعث ہوگی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی گئی، آپ جب گئے تو آپ نے دیکھا کہ لوگوں نے اپنے گھر کے اندر ریشم کی جو دیباج، باریک اور موٹا ریشم ہے، وہ چیئرز پہ لگایا ہوا ہے، اور نقش و نگار ایسے بنائے جیسے یہود و نصارہ بناتے ہیں، آپ واپس آ گئے۔ کہا انہ لیس لی او لنبی ان یدخل بیتا مزوقا، کسی نبی کی شان کے لائق ہی نہیں ہے کہ بیت مزوق میں داخل ہو، جہاں ایسے نقش و نگار ہوں جو لہو و لعب میں آتے ہیں، جو یہود و نصارہ نے اپنے گھروں میں بنائے ہوئے تھے۔ ابو مسلم خولانی کہتے ہیں
कि जब अपने घर गए तो घर के अंदर दाखिल हुए तो दीवारों के ऊपर कपड़ा चढ़ा हुआ था, वापस आ गए अपने घर। कहा सर्दी से गर्म लिबास पहनना तो जायज है, लेकिन दीवारों को भी आजकल सर्दी लगने लग गई है। ये तुम नकाली कर रहे हो, मुशाबत कर रहे हो उन लोगों की जिनका अल्लाह पे ईमान नहीं है। अगर इन दलाइल को सामने रखा जाए तो कहां बात जाएगी। लेकिन मैं फिर कहना चाहता हूं मेरे मुअज्ज़ज़ और मोहतरम भाइयों, जब अल्लाह और उसके रसूल और सहाबा उलमा और अहले इल्म और सालेहीन का मजाक उड़ाया जाए वहां मोमिन नहीं बैठता। इसी तरह गैर मुस्लिम की खुशी में मुसलमान और मोमिन शरीक नहीं होता। और तीसरी जगह जहां अल्लाह के रसूल के बताए हुए तरीके के मुताबिक वो इज्तिमा नहीं, जहां रक्स हो, लहव लअब हो और मौसीकी और गाना हो, वहां मोमिन नहीं बैठता। इत्तिफाक से ये बात थोड़ी सी हिम्मत करने से ठीक हो सकती है। हम इत्तिफाक से कुवैत में एक कॉन्फ्रेंस थी, वहां शिरकत के लिए जाना हुआ। आप हैरान होंगे ये बात सुन के कि आपको पता ही है कि जितने बड़े होटल्स हैं वहां एक रवाज है मौसीकी लगी हुई। जी हम उस हॉल के करीब पहुंचे तो हालात तो वैसे ही थे, आराम से वापस आ गए। अब उन लोगों को यह भी होता है कि हुकूमती मेहमान हैं तो इनके साथ किसी किस्म का ऐसा बिहेव हो गया तो मसला बन जाएगा। दौड़ के आया वो शख्स, इश अंदक क्या हुआ? मैं कहा मा अकरम तुम हो ना, आपने हमारी इज्जत नहीं की। जिस तरह वो आपके क्लाइंट्स हैं, वो बैठे हैं, वो गाने को पसंद करते हैं, तो अहले कुरान है, आपको कुरान लगाना चाहिए। ताज्जुब की बात है, उसे बंद करना पड़ा। और सब लोग बैठे थे, बंद किया गया, खाना भी खाया, और वहां बैठे बैठे जो पीएचडी डॉक्टर थे अफ्रीका से, ये गालिबन किस मुल्क से आए, वो कहने लगे कि ताज्जुब ये है कि हमारे मुल्क में एक मशहूर होटल है, हर रोज सुबह उठ के, वो ईसाइयों का होटल है, वो शेख सुदैस की तिलावत लगाते हैं। मैंने पूछा वो क्यों? कहते हैं इससे क्लाइंट ज्यादा आते हैं, ये आवाज बड़ी खूबसूरत है। ईसाई अपना कारोबार चमकाने के लिए शेख सुदैस हफीजाउल्लाह की तिलावत लगाएं और मुसलमान अपना कारोबार चमकाने के लिए गाना लगाएं। किस तरह शर्म की बात है कि मुसलमान को अपने मीजात का पता ही नहीं है, और मुसलमान को इस बात का पता ही नहीं है कि अल्लाह ने लज्जत रखी किस में है। लेकिन थोड़ी सी हिम्मत करने में कुछ होता नहीं है। मैं ये नहीं कहता कि आप लड़ाई करो, फसाद करो, हिकमत और बसीरत से आप उनको डायरेक्शन दे सकते हैं। इत्तिफाक से बात आई है तो एक बात सुना दूं। जब मदीने से फारिग हुए तो आपको याद होगा असातज़ा कहते ही हैं अल्लाह ताला करोड़ा रहमतें दे हमारे असातज़ा को जिन्होंने हमारी तरबियत की। तो वो कहते थे बेटा यहाँ से जाने से पहले अपना खुत्ता बना के जाना कि तुमने करना क्या है। हालात वाक़ियात का तो पता ही है आपको भी कि यहाँ बसों में और ट्रांसपोर्ट में होता क्या है। तो एक दुआ की थी, या अल्लाह अब जिस बस में बैठेंगे कुछ ना कुछ तो सुनना पड़ेगा, तो उतनी तो नेकियाँ इंसान करता है कि नहीं करता, जितनी इंसान की माइनस में चली जाएंगी तो क्या बनेगा, या अल्लाह बसों से बचा लेना। हुआ यह कि इत्तेफाक से दर्स था असर का, शाम का, और फिर ईशा और सुबह और फिर जुमा, तो वापसी पे गाड़ी ख़राब हो गई। अब जाहिर है वापस भी आना है, सबक भी पढ़ाना है, बस पे बैठ। उस दिन इत्तेफाक से सिलसिला सहीहा की मेरे पास वो एक जिल्द थी, मैंने कहा चलो कुछ हदीसें पढ़ लेंगे, वक्त गुजर जाएगा। अब 5 से 10 मिनट गुजरे, वही काम शुरू जिसका खौफ था। मैंने इसको बुलाया, उसको बड़े तहम्मुल से कहा कि आप काइंडली इसको बंद कर दें। उसने कहा आप अकेले बैठे हुए हैं, भी उसकी बस थी, क्या कह सकते थे। वो कुल्ला का नेक बंदा बैठा हुआ था, उसने भी उसको समझाया, खैर उसने फौरन बंद कर दिया। ठीक आज से 1.5 घंटा गुजरा, फिर उसको शैतान ने कहा हार गए हो, उसने फिर लगा दिया। अब क्या कर सकते थे।
قریب تھا کہ جہاں اترنا تھا مرکز میں وہ آنے والا تھا، بجائے اس کے کہ اس کو لڑائی اور فساد کی طرف لے جاتے، حدیث پڑھتے پڑھتے میں نے ایک ذہن بنایا کہ آج یہ نیکی کرنی چاہیے۔ میں نے کال کر دی کہ آپ 10 سے 12 لوگ تیار کرو اور 10 سے 12 لوگوں کے لیے آپ روح افزا بناؤ، تلاوت کی چند کیسٹیں تیار کر لو، اور آپ نے بس رکنی ہی رکنی ہے تو یہ کیسٹیں آپ نے نکال کے ان کو پہلے روح افزا پلانا ہے، ہاتھ نہیں لگانا، اور وہ کیسٹیں شرط پہ رکھ لینی ہیں کہ آپ واپسی پہ لے لیجئے گا، اس میں بھی کوئی درس ہم بھر کے آپ کو دے دیں گے۔ وہ اتفاق سے ساتھ سے انہوں نے کہا کہ آؤ بھی جس نے اترنا ہے، تو وہ ساتھی کو پتا تھا کہ کال کر رہا ہے، تو وہ مذاق سے کہنے لگا آئیے جی مولانا، وہ آپ کے چاہنے والے آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ وہ بول کے کہتا ہے ان کے چاہنے والے نہیں ہیں، وہ آپ کے چاہنے والے ہیں، ذرا چلو صحیح۔ خیر میں نے کچھ نہ کہا، آرام سے اترا، ساتھی اوپر چڑھے، ڈرائیور کو اس کو کہا کہ آجیں آپ ہمارے مہمان ہیں۔ اب وہ ڈر گئے، انہوں نے یہ سمجھا کہ مسئلہ خراب ہو جائے گا، اور ہوتا ایسے ہی ہے جیسے لوگ کرتے ہیں۔ ان کو آرام سے روح افزا پلایا، کیسٹیں ساری کی ساری رکھی اور دوسری کیسٹیں ان کو دے دی، اور کہا آپ جب واپس آئیں گے تو یہ بھی انشاءاللہ تیار ہوں گی۔ دوبارہ اس بندے نے اپنی بس میں گانا نہیں لگایا۔ آپ حکمت و بصیرت سے بھی کوئی کام کر سکتے ہیں، فساد نہ کرو، لڑائی نہ کرو۔ آپ کو پتا اگر ایسا ہوگا نہ جاؤ، اگر چلے گئے ہو، اچانک ہو گیا ہے، اگر آپ نیکی کی دعوت دے سکتے ہیں اور ان کو روک سکتے ہیں، اچھے طریقے سے روکو، مگر نہ آرام سے وہاں سے نکل جاؤ۔ میری اللہ سے دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کے ایمان کو مضبوط فرمائے، اور ایسا ایمان نصیب فرمائے جس سے اللہ راضی ہو جائے۔ الہ العالمین جتنے بیٹھے ہیں سب کو اپنی رحمتوں سے نواز دے، اے اللہ ان کو عزتوں سے نواز دے، کوئی روحانی یا جسمانی بیمار ہیں ان کی بیماریوں کو شفاؤں میں بدل دے۔ الہ العالمین صاحب اولاد کی اولاد کو نیک بنا، دست و بازو بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، صدقہ جاریہ بنا، بے روزگار کو تونگر بنا، مقروض کے غیبی خزانوں سے مدد فرما، بے اولاد کی جھولیوں کو بارونق بنا، جس طرح تیرے گھر میں جمع ہے اللہ ہمیں جنت الفردوس میں جمع فرما، اور اپنے محبوب کی رفاقت نصیب فرما، اور اپنے دیدار کا مستحق بنا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سوال یہ ہے کیا نکاح مسجد میں بہتر ہے؟ حدیث کے الفاظ ہیں اخف الخطبہ وعلن النکاح وجعلہ فی المساجد، منگنی چھپا کے کیا کرو، نکاح اعلانیہ کیا کرو، اور نکاح کو مسجد میں کیا کرو۔ سگریٹ کیا حرام ہے؟ سگریٹ حرام ہے، جائز ہے، واجب ہے؟ اس کے سوال کا جواب تو آپ کسی مفتی سے پوچھ سکتے ہیں، لیکن صرف 2 سے 3 گزارشیں۔ قرآن کہتا ہے وَلَا تَقْتُلُوا انفسکم، اپنے آپ کو قتل نہ کرو۔ آج یورپین نے 19 سال ریسرچ کرنے کے بعد یہ ثابت کیا کہ سگریٹ نوش کو یہ 20 بیماریاں لگتی ہیں جس میں سکتہ قلب اور کینسر جیسی بیماریاں لگتی ہیں۔ ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، فضول خرچ شیطان کے بھائی ہیں، اور اگر کوئی حلال اس کو کہہ دے تو یہ پہلی حلال چیز ہے جو انسان واش روم میں بیٹھ کے استعمال کرتا ہے۔ اگر یہ حلال ہو تو پینے والے کو بھی پتا ہے، مسجد میں آ جائے تو جوتی میں چھپا کے آتا ہے۔ میرا نہیں خیال کہ کوئی کھانے والی حلال چیز کو جوتی میں چھپائے۔ تو کچھ چیزیں انسان کے اعمال بتاتے ہیں کہ وہ گلٹی فیل کرتا ہے، لیکن بس شیطان کا غلبہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو ایسی بیماری سے محفوظ فرمائے۔ اور حدیث بھی ہے نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن کل مسکر و مفتر، ہر اس چیز سے اللہ کے رسول نے منع فرمایا جو نشہ پیدا کرتی ہے، و مفتر جس سے ہونٹ کالے پیلے ہو جاتے ہیں۔ اور آپ حیران ہوں گے پیاز لہسن حلال ہیں،
لیکن اللہ کے رسول نے فرمایا کچا پیاز کھا کے کوئی مسجد میں نہ آئے. ان الملائکہ تتأذى مما تتأذى منه ابن آدم, فرشتے اسی طرح تکلیف محسوس کرتے ہیں جس طرح انسان تکلیف محسوس کرتے ہیں. جب بچہ قرآن پاک حفظ کرتا ہے تو آمین کے نام پر کھانے کی تقریب ہوتی ہے, پیسے کا لین دین بھی ہوتا ہے, کیا یہ جائز ہے؟ پیسے کا لین دین سے اگر تو مراد یہ ہے کہ آج دیں گے کل لیں گے تو قطعاً جائز نہیں, اور اگر مقصود یہ ہے کہ آپ تحفہ دیں تو حدیث کہتی ہے تہادو تہابو تحفہ دو تک محبت بڑھے, وکان یقبل الہدی ویصیب علیہا, اللہ کے رسول کا طریقہ تھا آپ ہدیہ قبول بھی کرتے اور آپ دعا بھی دیتے اور پھر ہدیہ دیا بھی کرتے تھے. نماز پڑھتے وقت سترے کا حکم ہے. آج کل مسجدوں میں لکڑیوں کے سترے بنا کے رکھے جاتے ہیں, طریقہ ٹھیک ہے. نماز میں سترہ سامنے رکھنا واجب ہے, یہ سنت ہے. جو بندہ سترہ نہیں رکھتا کیا وہ گنہگار ہے؟ اگر لکڑی کا سترہ ٹھیک نہیں ہے تو سترہ کیسے بنا کر رکھے؟ کچھ لوگ یہ سوال کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو سمجھیے, لا تصلی الا الى سترہ, لا تصلی الا الى سترہ. صحابی کو حکم دیا سترے کے بغیر نماز نہ پڑھنا. اور صحیح مسلم کی روایت آپ نے سنی پڑی ہوگی اور دیگر روایات کے الفاظ بھی ہیں کہ صحابہ جب مغرب کی اذان ہوتی کانوا یبتدرون الى السواری, تو صحابہ اذان کے بعد جلدی کرتے کس کی طرف؟ ستونوں کی طرف, اس کے پیچھے کھڑے ہو کے نماز پڑھتے. اور اگر کوئی ستون کے پیچھے بیٹھا ہوتا تو سیدنا عمر کہتے المصلون احق بالسوار من المتحدث, باتیں کرنے والوں سے زیادہ حق ستونوں کے پیچھے کھڑے ہونے اور بیٹھنے والے نمازیوں کا ہے کہ اس کا سترہ بنائے. بلکہ آپ حیران ہوں گے عبداللہ ابن عمر تو اپنے غلام نافع کو کہتے تھے ولنی ظہرک, بیٹھے رہنا, اٹھنا نہیں ہے, میں آپ کو سترہ بنا کے نماز پڑھ رہا ہوں. تو سترے کے بغیر نماز کیوں نہیں پڑھنی چاہیے؟ لا یقطع الشیطان علیہ الصلاۃ, تاکہ شیطان اس کی نماز نہ توڑ دے. اور بعض لوگوں کا یہ ذہن ہے کہ شاید مسجد نبوی میں اور بیت اللہ میں یہ حکم نہیں ہے, ایسی تخصیص کی کوئی صحیح روایت نہیں, وہاں بھی اس بات کا خیال کرنا چاہیے. اور یہ حدیثیں جو بیان کی ہیں اللہ کے رسول نے مسجد نبوی میں بیٹھ کے بیان کی ہیں. اس لیے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نماز پڑھ رہے تھے تو سامنے سے گورنر کا بیٹا گزرا, اور حکم یہ ہے کہ جو سترہ رکھا ہو اور پھر بھی نماز کو توڑنا چاہتا ہے فَلْيَدْفَعُ فِي نَحْرِ, اس کے سینے میں مارو, فَإِنَّمَا هُوَ شَيْطَانِ, یہ شیطان ہے. جب اس کو مارا اس نے جا کے ابو کو شکایت کر دی, وہ آئے کہا کہ آپ نے اپنے بھتیجے کو کیوں مارا؟ تب ابو سعید کہتے ہیں میں نے تو نہیں مارا. کہتے تو کس نے مارا؟ کہا میں نے تو شیطان کو مارا ہے. اللہ کے رسول نے کہا تھا یہ شیطان ہے, اور فرمایا اس لیے کہ جو شخص نماز کے سامنے سے گزرتا ہے اگر اس کو پتہ چل جائے کہ گناہ کتنا ہے فَلْيَقِفْ أَرْبَعِينَ, وہ چاہے, اس کو چاہیے کہ 40 کھڑا رہے. کیا 40؟ راوی کہتے ہیں پتہ نہیں 40 دن کہا کہ 40 مہینے کہا کہ 40 سال کہا. اس لیے نماز کو نہیں توڑنا چاہیے, سترے کا اہتمام کرنا چاہیے, اور سترہ اتنا دور ہونا چاہیے کہ بکری گزرنے کا راستہ ہو. سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن سترة المصلی, نمازی کے سترے کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا مثل موخرة الرحل, جتنی کجاوے کی لکڑی اٹھی ہوتی ہے اتنا کم از کم سترہ ہونا چاہیے. اور وہ روایت جو لوگ پیش کرتے ہیں کہ اگر کوئی انسان سترہ نہیں ہے تو وہ لائن لگا لے, وہ روایت ضعیف جدا ہے, وہ قابل اعتبار نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.